فرش پہ بیٹھنے والوں کو عرش پہ بیٹھنا مبارک ہو. آل محمد علیہ السلام اس طرح کی ہزار کتابیں نصیب کر. بانی جشن جناب بھائی شکیل جامی جتنے بھی ہیں مولا سب بھی کاج کر رہا جس جس بندے پہلی بھی حصہ پائے چونی بھی حصہ پائے مولا اس کی توفیقات چل رہا بیماروں سے کام لاتا بزرگوں مارے سے کام لاتا مالک خالق واسطے محمد علی ہے بے روزگار اس کی تصیر عطا فرمائے. بابا سید عزت مہدی صاحب مولا ادھر کا درجہ پر ایک سلوات ایسی پڑھو کہ ساڈیاں سبھی دو مستجاب ہو جاؤ. Yeah.
Super.